الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. آج کا ہمارا موضوع حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ، جو کہ انسانی تاریخ کا ہے، بہت ہی محیر العقول واقعہ ہے. اس میں بہت سے ایسے اسرار اور رموز انسانیت کے سامنے لائے گئے ہیں جو اور کسی واقعے میں نہیں ملتے. بہت منفرد واقعہ ہے. اس واقعہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے جو اسرار و تقدیر ہے، جو پوشیدہ باتیں ہیں انسانیت سے، کچھ باتوں پر سے پردہ اٹھایا ہے اور انسانیت کو کچھ باتیں بتلائی ہیں، اور خاص طور پر وہ باتیں کہ جن کا تعلق عمومی طور پر انسان کے نقصان یا فائدے سے ہوتا ہے. انسان کو پریشانی آ جاتی ہے تو انسان پریشان ہو جاتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، غمزدہ ہو جاتا ہے، لیکن انسان یہ بھول جاتا ہے کہ ہر نقصان میں اللہ کی طرف سے کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم، اے ممکن ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور اسی میں ہی تمہارے لیے فائدہ ہو. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس واقعہ میں، یعنی اتنے واقعات ہیں انبیاء کے، وہ صرف کہانیاں نہیں ہیں بلکہ ان واقعات میں انسانیت کے لیے عبرتیں ہیں، نصیحتیں ہیں. لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. ان واقعات کے بیان کرنے کا مقصد پہلا، تاکہ نبی کے دل کو تسلی ہو، ہمیں تسلی ہو، اہل ایمان کے دل مضبوط ہوں، اور دوسری بات کہ جو لوگوں نے خام خواہ غلط باتیں پھیلائی ہوتی ہیں واقعات کے حوالے سے، ان کی اصلاح کر دی جائے، لوگوں کے عقائد کی اصلاح کر دی جائے. اور وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ، اہل ایمان کو اس میں نصیحتیں ملتی ہیں، عبرتیں ملتی ہیں، اور اہل ایمان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. تو حضرت خضر علیہ السلام کا جو یہ واقعہ ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو واقعہ ہوا ان کے زمانہ کا ہے. کیونکہ اس سے پہلے ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بڑی تفصیل سے بیان کیا، اور ان کے بعد ان کے جانشین بنے حضرت یوشع بن نون، ان کا واقعہ بڑی تفصیل سے بیان کیا. بنی اسرائیل کا مصر سے نکل کر میدان تیہ میں 40 سال گزارنا اور پھر وہاں سے فلسطین اپنے آبائی مسکن میں پہنچنا، اس پر ہم تفصیل سے گفتگو کر چکے ہیں. تو میدان تیہ جس میں 40 برس انہوں نے گزارے، یتیہون فی الارض 40 سنة یتیہون فی الارض، اس 40 سال کے دوران یہ واقعہ بھی پیش آیا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا ہے. تو ہم عموماً اس کو خضر پڑھتے ہیں جبکہ یہ خضر ہے، خضر، لیکن ہمارے اردو میں اس کو خضر خضر سے پڑھتے ہیں. تو خضر حضرت خضر علیہ السلام کا کوئی نام نہیں تھا، بلکہ اکثر مفسرین کے نزدیک یہ ان کا لقب تھا. ان کا اصل نام مختلف ہے، 3-4 طرح کے نام ملتے ہیں، تو یہ ان کا ایک صفاتی یا نام یا لقب تھا، کیونکہ معجزانہ طور پر ایک مرتبہ وہ زمین پر بیٹھے جو بنجر تھی، بیابان تھی، اور ان کے بیٹھنے کی برکت سے وہ زمین خضر ہو گئی، سرسبز و شاداب ہو گئی. اس کے بعد سے ان کا نام خضر پڑ گیا. حدیث شریف میں آتا ہے، صحیح بخاری اور مسلم اور دیگر کتب احادیث میں یہ حدیث موجود ہے کہ ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام، قام موسیٰ خطیباً فی بنی اسرائیل، ایک مرتبہ بنی اسرائیل میں موسیٰ علیہ السلام وعظ کر رہے تھے، نصیحت کر رہے تھے، اور ایسا وہ مؤثر وعظ تھا، پر تاثیر وعظ تھا کہ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، دل ان کے کانپ اٹھے. تو ایک شخص نے اس موقع پر ان سے ایک سوال کر دیا کہ من اعلم الناس فی الارض، ایک حدیث میں الفاظ ہے کہ ای الناس اعلم، کہ بتائیے اس زمین پر سب سے زیادہ علم رکھنے والا کون شخص ہے. یہ لفظ یاد رکھیے، ایک زمین پر
اور دوسرا اعلم الناس، انسانوں میں سب سے زیادہ علم رکھنے والا کون ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام تو آپ جانتے ہیں وہ عام سے انسان تو نہیں تھے، وہ نبی بھی تھے، رسول بھی تھے، اور اولو العزم رسولوں میں سے ہیں. جو پانچ رسول اولو العزم ہے، فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس طرح صبر کیجیے جیسا کہ اولو العزم رسول صبر کرتے ہیں. تو یہ پانچ انبیاء اور رسل میں سے پانچ عظیم ترین رسول جو سب سے ٹاپ پر ہیں کون؟ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ اور عیسیٰ، اور ہمارے نبی حبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پانچ انبیاء اور رسل ایسے ہیں جو اولو العزم ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام ان میں شامل ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور مجھ سے بہتر اور انسان کون ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا انا، اور اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی. کہنا کیا چاہیے تھا کہ اللہ عالم، کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اس کو نبی علیہ السلام سے بھی پوچھا گیا تھا. کئی ایسے واقعات ملتے ہیں کہ نبی علیہ السلام سے سوال کیا اور آپ نے کہا یا تو آپ خاموش ہوں گے یا آپ نے کہا کہ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. جیسے کہ مشہور واقعہ بخاری شریف کے اندر آتا ہے کہ یہودی عالم آپ کے پاس آیا، اس نے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا ابا القاسم، ای اللقاء احب الی اللہ، زمین پر سب سے زیادہ محبوب ترین زمین کے قطعات اور ٹکڑے جو اللہ کو زیادہ محبوب ہے کون سے ہے؟ صحابہ فرماتے ہیں فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام خاموش ہو گئے، آپ نے جواب نہیں دیا. اب یہودی وہ تو آپ کو تنگ کرنے کے سوال کرتے تھے نا، کبھی پریشان کرنے کے، تو لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ نبی نہیں، نعوذ باللہ. تو صحابہ کرام کی خواہش تھی کہ آپ بولیں، آپ اس کو جواب دیں، آپ نے جواب نہیں دیا. حتیٰ کہ جبریل علیہ السلام آئے، آپ نے جبریل امین سے پوچھا کہ ای البقاع احب الی اللہ، زمین پر سب سے زیادہ محبوب ترین پسندیدہ ترین ٹکڑے کون سے اللہ کے نزدیک؟ تو انہوں نے کہا کہ میں بھی نہیں جانتا، میں اللہ سے جا کر پوچھوں گا. تو اللہ تعالیٰ نے پوچھ کر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ احب البقاع الی اللہ مسارعها وابغض البقاع الی اللہ اسواقها، زمین پر سب سے زیادہ جو پسندیدہ ترین ٹکڑے اللہ کے نزدیک ہیں وہ یہ مساجد ہیں جن میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے. وہ مساجد یذکر فی اسم اللہ کثیرا، اور وہ مسجدیں ان کو اللہ عزن اللہ ان ترفع ویذکر فی اسم یسبح له فیہا بالغدو والآصال، ان میں صبح و شام اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کی عبادت ہوتی ہے. یہ ٹکڑے اللہ کو بہت پسند ہیں، اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ ٹکڑے کون سے اللہ کے نزدیک؟ اسواق ہوا، یہ بازار، یہ مارکیٹ، یہاں سود ہے، جھوٹ ہے، دھوکہ دہی ہے، ملاوٹ ہے، ظلم و فساد ہے، ناپ تول میں کمی ہے، یہ سارے وہ جرائم ہیں جو اللہ کو بہت ناپسند ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے بجائے اس کے اس کی نسبت کرتے اللہ کی طرف کہ اللہ جانتا ہے بہتر، انہوں نے آنا، ان کا خیال تھا کہ چونکہ میں نبی ہوں اور رسول ہوں اور العظم رسول ہوں، اور اس کے علاوہ کو اور رسول کو پتہ بھی نہیں تھا، انہوں نے سمجھا کہ انسانی میں سب سے اعلیٰ تو رسول ہوتے ہیں، تو میں ہوں. تو اللہ تعالیٰ فعات اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے ان کی تنبیہ کی اور وہی دے کے بتایا کہ اے موسیٰ، اس زمین پر اور بھی عبد من عبادی، اور میرا اور بھی بندہ ہے جو تجھ سے زیادہ علم رکھتا ہے. اب جب موسیٰ علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ اس زمین پر مجھ سے بھی زیادہ علم رکھنے والا ہے، تو ہم تو ہیں نا، ہم تو کہتے ہیں بس گھر میں بیٹھے بس جو مرضی سیکھ لو، ساری زندگی ہم گزار دیتے ہیں، نہ ہمیں قرآن آتا ہے پڑھنا، نہ اس کی تفسیر آتی ہے، نہ حدیث آتی ہے، نہ شوق ہے دل میں. موسیٰ علیہ السلام کا شوق دیکھیے، اللہ کے رسول بھی ہیں، اولو العزم رسول، جب یہ معلوم ہوا کہ مجھ سے بھی زیادہ جاننے والا ہے، تو پھر کہا ہے اللہ مجھے بتا وہ کون ہے، کہاں ہے، میں اس کو ملنا چاہتا ہوں تاکہ اس سے علم سیکھ کے آؤں. یہ علم کی برتری، علم کا مقام، اور طلب علم کی جستجو اور حرص جو موسیٰ علیہ السلام کے اس واقعے سے ملتی ہے کہ خود اللہ کے رسول ہیں، جب یہ معلوم ہوا کہ مجھ سے زیادہ جاننے والا کوئی ہے تو اس کے پاس جانے کی کوشش کی. میں ہمارے ساتھی ہم اکثر کہتے رہتے ہیں کہ میں فلاں شیخ ہے پاکستان میں، ان سے ملنا چاہتا ہوں، کیونکہ ان کے پاس بہت علم ہے، بہت اللہ کے دیندار عالم ہیں. تو یہ حرص ہونی چاہیے،
علماء کو ملنے کے لیے جانا، ان سے کسب فیض کرنا، ان سے دین سیکھنا، ان کے پاس بیٹھنا اور دوزانو ہو کر بیٹھنا۔ اب دیکھیں امام بخاری رحمہ اللہ کتنے آئمہ گزرے ہیں، ان کی زندگی میں ہزاروں میلوں کا سفر ہے، ہزاروں میلوں کا۔ کس لیے کیا نا سفر؟ نہ کاروبار کے لیے، نہ کسی اور دنیا مفاد، صرف دین کے، علم کے، حضور کے لیے۔ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان کے اساتذہ میں 1000 سے زائد اساتذہ، 1000 اساتذہ۔ اب وہ 1000 اساتذہ کوئی ایک شہر میں نہیں تھے، پوری روئے زمین پہ بکھرے ہوئے ہیں۔ اسی طرح دیگر آئمہ بڑے بڑے تین تین چار چار بڑے آزموں کے سفر کیے، اس دور میں جب نہ یہ گاڑیاں تھیں، نہ یہ ہوائی جہاز تھے، نہ اس طرح کے بحری جہاز تھے، بلکہ کبھی پیدل چل رہے ہیں، کبھی خچروں پہ، کبھی گدوں پہ، کبھی کس طرح یہ سفر۔ تو اس واقعے سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے کہ ہم دین کے، علم کے حصول کے لیے، یہ جو ہم نے واٹس ایپ نکال لیا ہے کہ بس مسئلہ پوچھنا اور صرف ٹیکسٹ کر دو، یہ علم کی توہین ہے، یہ علماء کی توہین ہے کہ آپ اگر وہ عام مسئلہ ہے صرف ٹیکسٹ کر دو امام صاحب کو، پھر یہ ٹیکسٹ ہے انگلش کا جواب دے دو۔ نہیں، اس کے پاس جب من سلا کا طریقہ دیا تم صوفی علم سفل اللہ طریقہ جلنا، کہ جو علم سیکھنے نکلتا ہے، آپ کو مسئلہ کرے پیش ہے، سیکھنے نکلیں، آپ آئیں امام سے ملیں، اسے بیٹھیں، اسے پاس بیٹھیں، یہ ہے علم کا راستہ جو موسیٰ علیہ السلام نے ہمیں بتایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ میرا بندہ فلاں جگہ ملے گا جہاں دو دریا ملتے ہیں، مجمع البحرین، جہاں دو دریا ملتے ہیں۔ اور جو ہے آپ کی نشانی کیا ہے کہ آپ ایک مچھلی لے لو، اس کو اپنی زمین پہ ڈال لو، اور جس جگہ مچھلی گم ہو جائے وہ جگہ ہے جہاں میرا بندہ تم کو مل جائے گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھی کو ساتھ دیا، کون؟ یوشع بن نون، جو ان کے بعد نبی بنائے گئے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ، موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھی سے کہا کہ میں چلتا رہوں گا۔ دیکھو علم کا شوق دیکھیں کتنا ہے، شوق کتنا ہے، کہا میں چلتا رہوں گا، حتی ابلغ مجمع البحرین او امضی حقبا، ہاں جب تک میں وہاں نہ پہنچ جاؤں جہاں دو دریا ملتے ہیں، یا پھر میں چلتا ہی رہوں گا۔ حکم زمان طویل، بہت طویل مدت استعمال ہوتا ہے، 70-80 برس، یعنی اگر مجھے 70-80 برس بھی لگ گئے تو میں لازمی وہاں پہنچ کر رہوں گا، کہاں؟ جہاں سے میں علم سیکھ سکوں، جہاں سے میں دین کی باتیں سیکھ سکوں۔ کتنا شوق ہے علم کا۔ چنانچہ ایک مچھلی لے لی، اس کو بھون لیا، اس کو کھاتے بھی گئے۔ اللہ نے کہا اس واقعہ میں بڑے بڑے اسرار ملیں گے آپ کو، بڑے بڑے عجیب باتیں ملیں گی جو عموماً ملتی نہیں ہیں۔ یہ اور یہ واقعہ کو کہانی نہیں ہے، کوئی بزرگوں نے نہیں فرمایا، بلکہ اللہ کی کتاب میں، ٹیکسٹ میں ساری باتیں ہیں، صحیح احادیث میں یہ باتیں موجود ہیں۔ اور جو ہے موسیٰ علیہ السلام چلتے گئے چلتے گئے، مجمع البحرین کون سا ہے، اس کے بارے میں مختلف اقوال ہیں۔ بعض کہتے ہیں یہ دریائے نیل جو ہے اس کی دو شاخیں ملتی ہیں، خرطوم جو شہر ہے اس طرح سوڈان میں، اس کے بعد جب آپ کی دو شاخیں ملتی ہیں، ایک بحر ازرق ہے اور بحر ابیض، یہ دو شاخیں جہاں ملتی ہیں وہ مجمع البحرین ہیں۔ بعض کہتے ہیں یہ بحر قلزم ہے اور دوسرا یہ دو دریا ہے، بعض کہتے ہیں جبل طارق جہاں جبرالٹر ہے، مہارت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ مجمع البحرین جہاں دو دریاؤں کا سنگم ہے، تو یہ وہاں تمہیں وہ میرا بندہ مل جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام چلتے گئے چلتے گئے، یوشع بن نون کے ساتھ ہیں اور مچھلی کھاتے جا رہے ہیں، ایک جگہ سوئے اور جب اٹھے تو موسیٰ علیہ السلام اسی طرح چل پڑے، لیکن ان کے سونے کے دوران ایک واقعہ ہو گیا، اور وہ کیا تھا کہ مچھلی تڑپی اور ان کے خور سے، ان کے زمین سے نکلی اور سیدھا سمندر میں پہنچ گئی۔ وہ مچھلی جو اسے بھونا ہوا تھا، جس وجہ سے کھا رہے تھے، یہ اللہ کی کرا قدرت ہے، یہ معجزہ تھا کہ مچھلی وہاں سے نکلتی ہے اور سیدھا فَتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا، ایک جیسا سرنگ ہوتی ہے، جدھر جدھر جا رہی تھی وہاں جب پانی جمتا جا رہا تھا کہ سرنگ سی بنتی جا رہی تھی، جیسا کہ سرنگ سی ہو کہ نالی سے وہاں رستہ بنتا جا رہا تھا۔ یوشع بن نون نے منظر دیکھا
لیکن جب موسیٰ علیہ السلام کو اس ٹائم سو رہے تھے ان کو نہ بتایا, صبح جب اٹھے تو جلدی میں بتانا بھول گئے اور سفر شروع ہو گیا. یہاں پہنچنے تک موسیٰ علیہ السلام کو تھکاوٹ نہیں ہوئی. اب اندازہ کریں کتنا سفر کیا ہوگا انہوں نے, کتنا ان کے اندر جذبہ تھا, تھکاوٹ نہیں ہوئی. لیکن جب مچھلی گم ہو گئی ان سے, اب ان کو پتا نہیں ہے کہ مچھلی نکل چکی ہے, یہ ندی کا علم ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بزرگوں کی تو بلیوں کے بعد بھی علم الغیب ہے. علم الغیب اگر موسیٰ علیہ السلام کے پاس ہوتا تو ان کو تھکنے کی ضرورت کیا تھی؟ انہوں نے جب یہاں سے آگے نکل گئے تو پہلی بار تھکاوٹ محسوس ہوئی, پہلی بار ان کے سفر میں مچھلی جو کہ گم ہو چکی ہے, اب آگے جا رہے ہیں اور تھکاوٹ اس سفر میں ان کو پہلی بار. انہوں نے کہا آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا, ہمارا کھانا لے کے آ, کیونکہ مجھے آج بڑی تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہے. تو جب انہوں نے کھانا مانگا تو کھانا تو ہے ہی نہیں, تو پھر اس ٹائم یاد آیا تو ہو میں تو بتانا بھول گیا تھا, وما انساني الا الشيطان ان اذكر واتخذ سبيله في البحر عجبا, شیطان نے مجھے بتانا بھلا ہی دیا اور میں نے وہ منظر عجیب دیکھا کہ مچھلی نکلی تھی اور ایک عجیب راستہ بناتی چلی گئی, میں تو بتانا بھول گیا. انسان آخر بھول جاتا, اللہ کے انبیاء بھول جاتے ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس اگر علم الغیب ہوتا تو کبھی آگے نہ جاتے. یہ عقیدہ درست کرنا بہت ضروری ہے کہ علم الغیب وعنده مفاتيح الغیب لا يعلمها الا هو, کوئی نہیں جانتا علم الغیب سوائے اللہ کے, اللہ کے انبیاء بھی نہیں جانتے, اولو العزم رسول موسیٰ علیہ السلام بھی نہیں جانتے تھے. اگر جانتے ہوتے اس جگہ سے مجمع البحرین سے آگے نہ گزرتے, واپس آئے. اللہ کہتے ہیں اپنے آثار قدم تلاش کرتے کرتے واپس آئے. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا, انہی قدم واپس آنا شروع ہو گئے اور پھر وہاں ڈھونڈ وہاں پہنچے, وہاں پر تلاش کرنا شروع کیا. تو وہاں ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک جگہ فوجد عبدا من عبادنا آتینا رحمتا من عندنا وعلمناه من لدنا علما, ہمارا ایک بندہ ان کو مل گیا جس کو ہم نے علم دے رکھا تھا. آتینا رحمتا من عندنا وعلمناه من لدنا علما, جس کو ہم نے رحمت دے رکھی تھی. اور رحمت عموماً قرآن کریم میں عمومی طور پر رحمت نبوت کے معنی میں استعمال ہوتی ہے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. قرآن کریم میں عمومی طور پر جو رحمت کا لفظ ہے یہ نبوت کے لیے استعمال ہوا ہے. تو رحمتا من عندنا, اس کو ہم نے رحمت دے رکھی تھی, وآتینا وعلمناہ من لدنا علما, ہم نے اس کو اپنی طرف سے خصوصی علم دے رکھا تھا. اب موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے, اس کو دیکھا امام سعید بن جبیر, انہوں نے رحمۃ اللہ نے بیان کیا کہ بہت اچھے لباس پہنے ہوئے, ایک اچھی چادر لی ہوئی ہے, کچھ حصہ ان کے ٹانگوں پر ہے, کچھ حصہ اپنے سر پہ لیا ہوا ہے, بڑے احسن انداز سے بہت خوبصورت شخصیت ان کو وہاں ملی. موسیٰ علیہ السلام کا السلام علیک, آپ پر سلام مطلقاً, وَأَنَّا بِعَدِكَ السَّلَامُ, یہاں سلام کہنے والا کہاں سے وہ آ گیا؟ تو انہوں نے کہا من انت, کون ہو؟ کہا موسیٰ. تو انہوں نے پوچھا خضر علیہ السلام نے, موسیٰ فی بنی اسرائیل, کیا وہی موسیٰ جو بنی اسرائیل میں بھیجا گیا ہے؟ اب دیکھیں یہاں بھی علم الغیب کی بات پھر وضاحت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود بتایا موسیٰ علیہ السلام کو کہ اے موسیٰ میرا ایک بندہ اس زمین پر ہے جو تجھ سے بھی زیادہ علم رکھتا ہے, جن کے علم کے آگے آپ واقعات سنیں گے. لیکن علم انبیاء کو اور رسولوں کو اتنا ہی ہوتا ہے جتنا اللہ کو دیتے ہیں, اس سے بڑھ کر نہیں مل سکتا. اتنا جتنا بتا دیا اتنا ہی علم ہے. اب موسیٰ علیہ السلام آئے ہیں, خضر علیہ السلام کو پتا نہیں آنے والا کون ہے, یہ ان کا علم, علم الغیب جتنا اللہ دیتا ہے اتنا ہی ہوتا ہے. ان کو یہ پتا نہیں, ویسے ان کو اللہ نے بہت باتیں بتا دی, لیکن یہ پتا نہیں کہ آنے والا کون ہے, کیا مسلمان بھی ہے یا نہیں ہے, اور اگر مسلمان ہے تو کیا نبی ہے یا وہ عام انسان ہے. پوچھتے ہیں اب موسیٰ بنی اسرائیل, کہا جی ہاں موسیٰ بنی اسرائیل, سارا مقصد بتایا, سارا واقعہ سنایا. تو خضر علیہ السلام نے بتایا اِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا, اگر تو علم سیکھنا چاہتا ہے تو
پھر تو میرے پاس تیرے پاس صبر کی طاقت نہیں ہوگی. اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ خضر علیہ السلام نے کہا اس کو کہ عندک علم, آپ اللہ نے وہ علم دیا, لیس لی من العلم, کہ جو میرے پاس علم نہیں ہے, اور جو اللہ نے مجھے علم دیا وہ تیرے پاس علم نہیں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے کچھ باتیں آپ کو بتائی ہیں, میرے پاس اس کا علم نہیں ہے, اور کچھ باتیں اللہ نے مجھے بتائی جس کا آپ کے پاس علم نہیں ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کا اصرار تھا کہ میں آپ اجازت دیں, میں آپ کے پاس رہوں اور میں آپ سے علم سیکھوں. انہوں نے کہا لن تستطیع معی صبرا, تو صبر نہیں کر سکوں, ایسے واقعات ہوں گے تو اسے برداشت نہیں ہوگا. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام العظم رسول تھے, اور یہ فرائض میں شامل ہے انسان کے, مومن کے, کہ یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر, کہ وہ نیکی کا حکم دیتے ہیں برائی سے روکتے ہیں. بظاہر کام برا ہو رہا ہے تو کیسے ممکن ہے موسیٰ علیہ السلام صبر کر دیں؟ ان کو پتہ نہیں حکمت کیا ہے, وہ باتیں تو اللہ نے بتائی نہیں, ان کو خضر علیہ السلام نے بتائی نہیں تھی. تو نے کہا نہیں انشاءاللہ میں اس پر وعدہ کرتا ہوں, تو میں وعدہ کرتا ہوں. میں انہیں کہا اگر وعدہ کرتے ہو تو پھر ایک وعدہ یہ بھی کرو کہ مجھ سے سوال ہی کرنا, میں جو تو جو منظر دیکھے گا تو نے مجھ سے پوچھنا نہیں ہے, مجھ سے سوال ہی کرنا. حتی احدث لک منہ ذکرا, جب تک کہ میں خود نہ بتا دوں آپ کو, خود آپ نے سوال نہیں کرنا. موسیٰ علیہ السلام نے وعدہ کر لیا. اب سفر شروع ہوا, ایک کشتی میں بیٹھے, سمندر کا سفر شروع ہوا, اور جو کشتی کے مالک تھے انہوں نے خضر علیہ السلام کو پہچان لیا کہ وہ نبی تھے, اس علاقے کے تھے, لوگوں نے ان کو دیکھا ہوا تھا, ان کا احترام تھا, ان کا اہتمام تھا, تو انہوں نے ان سے کرایہ نہیں دیا ان کے احترام کی وجہ سے. اور کشتی میں جا رہے ہیں, وہاں ایک اور واقعہ ہوا کہ ایک چڑیا آئی, ایک چڑیا, اور اس نے آ کر ان کے سامنے سمندر کا پانی سے ایک تھوڑی سی چون پانی قطرہ لے لیا, اور پانی قطرہ لے کر اڑ گئی. خضر علیہ السلام نے کہا اے موسیٰ, کیا تم نے کچھ نوٹ کی, دیکھ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا بتائیے. انہوں نے کہا دیکھو کہ میرا علم اور تیرا علم, یعنی میرا جو ابھی اللہ نے علم دیا اور جو تجھے اللہ نے علم دیا, اور تمام انسانیت کا علم اللہ کے علم کے مقابلے میں اس کی حیثیت اسی ایک قطرہ پانی کی ہے جو یہ چڑیا بھی لے کر اڑی ہے, ایک معمولی سا قطرہ. سمندروں کے مقابلے میں جو ایک معمولی سے قطرہ پانی کی حیثیت ہے, ایک ڈراپ آف واٹر, اللہ کے علم کے مقابلے ساری انسانیت کا علم اس کی بھی یہی حیثیت ہے, اس سے بھی کم علم ان کے پاس. جو اللہ کہا وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا ہے. تو یہ واقعہ وہاں پیش آیا, پھر سفر جاری رہا, اور جب سفر ختم ہوا انہوں نے کرایہ دینا چاہا اور کرایہ نہیں دیا, انہوں نے کرایہ نہیں لیا. اور اسی دوران خضر علیہ السلام نے کیا کام کیا, ان کی کشتی کا ایک جو پٹا تھا, ایک تختی تھی, اس کو توڑ دیا. اب موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات پسند آئی کہ انہوں نے ہمیں احسان کیا, ہمیں اپنی کشتی پہ بٹھایا, ہم سے کرایہ بھی نہیں لیا, اور انہوں نے الٹا نقصان کیا کر دیا کہ ان کی تختی, ان کی جو کشتی ہے داغدار کر دی, اس کی تختی توڑ دی. تو موسیٰ علیہ السلام سے برداشت فوری اعتراض کر دیا, انہوں نے کہا کیا بات ہے, آپ نے کشتی داغدار کر دی ہے, تو غریب اہلھا لقد جئت شیئا نمرا, تاکہ آپ اس کے مالکوں کو غلط کر دیں. دیکھ یہاں موسیٰ علیہ السلام اللہ کے جو انبیاء ہوتے ہیں وہ سیلف لیس ہوتے ہیں, اپنا نہیں سوچتے, امت کا سوچتے ہیں, دوسروں کا سوچتے ہیں, اور یہی خوبی ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے. موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ لتخرج اهلنا لتخرجنا, تاکہ ہم غرق کر دیں, آپ نے کشتی داغدار کر دی تاکہ ہم غرق ہو جائیں, بلکہ کہا لتخرج اهلها, تاکہ آپ اللہ کو غرق کر دیں. کیوں؟ دوسروں کی فکر مقصود ہے, رحمت ہے, شفقت ہے انسانیت پر. انبیاء ہمیشہ دوسروں کو سوچتے ہیں, دوسروں کی فکر کرتے ہیں. تو خضر علیہ السلام نے کہا اللہ معقول انک لن تستطیع معی صبرا, کہ میں تجھے نہیں کہا تھا کہ تو صبر نہیں کر سکے گا, تجھے میں نے کہا تھا سوال نہیں کرنا, تو نے پھر سوال
سوال کرے مطلب پھر اعتراض کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ایک چیز دیکھی جو بظاہر بری تھی، فور یہ اعتراض کر دیا کہ کیوں کام ہوا، تو حالانکہ وہ بھول گئے نا کہ میں نے وعدہ کر رکھا ہے۔ تو خضر علیہ السلام نے ان کو یاد دلایا، کہا ٹھیک ہے مجھ سے غلطی ہو گئی، میں بھول گیا تھا، مجھے غلط میں بھول گیا، اب اس پر کیا معافضہ کریں گے آپ۔ چنانچہ پھر سفر شروع ہوا، کشتی سے نیچے اترے، آگے کچھ لڑکے بچے جو بھی اس کی عمر تھی، اللہ نے وہاں لفظ غلام استعمال کیا ہے، غلام بچے کو بھی کہتے ہیں لڑکے کو بھی کہتے ہیں۔ تو ایک لڑکا اس لڑکوں کے درمیان کھیل رہا تھا، چھوٹا بچہ، خضر علیہ السلام اس کو پکڑا، فقتل، اس کو قتل کر دیا، ایک لڑکے کو خضر علیہ السلام نے قتل کر دیا۔ قال اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا۔ موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے، اس بچے کا قصور کیا ہے کہ قتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس، ایک معصوم بچہ ہے بغیر نفس، اس نے کسی کو مارا نہیں ہے، کوئی جرم نہیں کیا، کھیل رہا تھا، پکڑ کے خضر علیہ السلام اس کو مار دیا۔ کہا یہ تو نے عجیب کام کر دیا، سب یہ شیء نکرا، یہ تو بڑا عجیب کام کر دیا آپ نے۔ خضر علیہ السلام کہا قال الم اقل لك، اب زیادہ غصے میں کہا، پہلے کہا قال الم اقل، کہنا تو میں کیا میں نہیں کہا، اب لکا کا اضافہ کیا ہے شدید غصہ دکھانے کے لیے کہ میں نے تجھے نہیں کہا تھا کہ تو صبر نہیں کر سکے گا۔ موسیٰ علیہ السلام کو پھر یاد آیا، کہا بس اگر میں آئندہ آپ سے سوال کروں تو پھر فلا تصاحبنی قد بلغت من لدنی عذرا، پھر مجھے اپنے پاس نہ بیٹھنے دینا، پھر بھی مجھے اپنے سے آپ سے دور کر دینا، پھر آپ کے پاس ایک معقول وجہ بن جائے گی۔ چنانچہ پھر سفر شروع ہوا، آگے ایک بستی میں گئے، کہتے ہیں یہ بستی کا نام تھا انطاکیہ، یا جو بستی تھی، فاستطعما اہلھا، بستی والوں سے انہوں نے کھانا مانگا، دونوں مسافر تھے، بھوکے تھے، مہمان نوازی، یہ حق ہے مہمان کا، مہمان کا حق ہوتا ہے بستی والوں پر کہ وہ اس کی مہمان نوازی۔ آپ نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ اور آخر دن پر ایمان رکھتا ہے اس پر لازم ہے کہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے، اس کی عزت کرے۔ اس کی فاستطعما اهل کھانا مگا، انہوں نے انکار کر دیا، فابوا ان يضيفوهما، انہوں نے مہمان نوازی کرنے کھانا دینے سے انکار کر دیا۔ فوجد فيها جدارا يريد ان ينقض فاقام، اب موسیٰ علیہ السلام ویسے بھی جذباتی تھے اور ویسے بھی سفر میں تھکاوٹ بھی تھی، کچھ ویسے واقعات بھی ہو چکے تھے اور بھوک بھی لگی تھی، بستی والوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا، اب ان کو غصہ بھی تھا بستی والا پر، ان کا حق بھی تھا، لیکن خضر علیہ السلام نے اسی بستی میں ایک دیوار دیکھی جو گرنے والی تھی، فاقام، خضر علیہ السلام نے اس دیوار پر ہاتھ لگایا تو معجزانہ طور پر دیوار بالکل سیدھی ہو گئی، وہ مکان گرنے سے بچ گیا، وہ دیوار گرنے سے بچ گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ ہم نے کیا کیا، یہ ہمارے ساتھ زیادتی کرنے والے ہیں، ہمیں کھانا بھی نہیں دے رہے، لو شیتا لتا خستا علیہ، اگر اگر اپنی دیوار درست کرنی تھی تو آپ اسے اجرت طے کر لیتے، ہم کو کھانا ہی مل جاتا ہمیں ان سے۔ تو یہ اس پر اعتراض کر دیا، خضر علیہ السلام نے کہا ھذا فراق بینی وبینک، بس اب تین واقعات ہو گئے ہیں، اب سے انہوں نے وعدہ بھی کیا تھا کہ اس کے بعد اگر اعتراض کرو گے تو پھر جدائی ہو جائے گی، تو ھذا فراق بینی وبینک، سأنبئک بتأویل ما لم تستطیع علیہ صبرا، میں ان قریب تجھے وہ ساری باتوں کی حکمت بتاؤں گا جن پر تو صبر نہیں کر سکا۔ اما السفینۃ فکانت مساکین یعملون فی البحر فاردت ان اعیبها وکان وراءهم ملک یاخذ کل سفینۃ غصبا، جو کشتی میں نے دعوتدار کی تھی وہ تو اس لیے کی تھی، وہ تو ان پر احسان کرتے ہوئے بچے ہو گئے، کیونکہ وہ جو کشتی تھی وہ دو مسکین لوگوں کی تھی جو اس میں سارے کام کرتے تھے، اور انہوں نے ہم سے اس کا کرایہ نہیں لیا، میں نے چاہا ان سے حسن سلوک کروں، تو کیا کیا، کیونکہ آگے ایک ایسا ظالم بادشاہ آتا جو ہر درست کشتی کو جبرن قبض کر لیتا تھا اور چھین لیتا تھا، کیونکہ اس پر طاقت تھی، تو میں نے چاہا ان کی کشتی کو داغدار کر دوں، اب جب بادشاہ کے پاس یہ گزریں گے وہ اس کے ہرکارے اس کو دیکھیں گے، دیکھیں گے کہ کشتی ٹوٹی ہوئی ہے تو ان کی کشتی کو ضبط نہیں کریں گے،
ظاہر تو ان کے ساتھ کچھ نہیں لگتی لیکن حقیقت میں ان سے حسن سلوک ہے. ہر جزاء الاحسان الا احسان, احسان کا مطلب احسان سلوک ہوتا ہے. انہوں نے کہا یہ میں نے اس لیے کہا تھا کہ ان کی کشتی ضبط ہونے سے بچ جائے, تو فاردت ان اعیبها, میں نے چاہا کہ ان کی کشتی کو داغدار کر دوں. اب دیکھیں خضر علیہ السلام کا اللہ کا ادب و احترام دیکھیے, حالانکہ وہ یہ کام اللہ کے حکم کے بغیر نہیں کر رہے تھے, لیکن چونکہ بظاہر پٹا توڑ دینا, کشتی داغدار کر دینا, اور ان کی کشتی داغدار کرنا جو جنہوں نے ان سے حسن سلوک کیا, کرایہ بھی لیا, بظاہر برا کام لگ رہا ہے, لیکن اس کی نسبت اللہ طرف نہیں کی. یہ نہیں کہا کہ اللہ نے کہا مجھے, یا یہ نہیں کہا کہ اللہ کے حکم سے میں نے داغدار کر دیا. فَأَرَدْتُ أَنْ أَعِيبَهَا, میں نے چاہا کہ ان کی کشتی کو داغدار کر دوں, ان کی کشتی کو توڑ دوں تاکہ ان کی کشتی ضبط ہونے سے بچ جائے. اسی کہتے ہیں کہ جو خیر کی نسبت ہے وہ اللہ کو کرنی چاہیے اور شر اللہ کو نہیں کرنا چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا کہتے تھے, وَيُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ, اللہ ہی مجھے کھانا کھلاتا ہے, اللہ ہی مجھے پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ, جب میں بیمار پڑ جاتا ہوں, یعنی کہا جب اللہ مجھے بیمار کر دیتا ہے, حالانکہ بیمار اللہ ہی کرتا ہے, لیکن جب بیماری کی نسبت کی تو اپنی طرف کرتی. وَإِذَا مَرِضْتُ, جب میں بیمار پڑ جاتا ہوں, فَهُوَ يَشْفِينِ, وہی مجھے شفا دیتا ہے. تو خضر علیہ السلام نے کشتی توڑنے کی جو بات تھی اس کی نسبت اپنی طرف کی, فَأَرَدْتُ أَنْ أَعِيبَهَا, تو میں نے ان سے حسن سلوک کرنے کے لیے ان کی کشتی توڑ دی تاکہ ان کی کشتی ضبط ہونے سے بچ جائے. وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ بَنَيْنِ فَخَشِينَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا فَأَرَدْنَا أَنْ يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا. جو بچہ تھا جس کو میں نے قتل کر دیا, وہ اس لیے کہ اس کے والدین نیک تھے اور ہمیں ڈر تھا اس کی قتل کی نسبت بھی اپنی طرف کی. فَأَرَدْنَا فَخَشِينَا, ہمیں ڈر تھا کہ اس بچے کی وجہ سے اس کے والدین کہیں گمراہ نہ ہو جائیں, اس کے والدین کہیں اللہ کی بغاوت میں مبتلا نہ ہو جائیں, تو ہم نے چاہا کہ اللہ ان کے والدین کو اس سے بہتر بچہ عطا فرمائے. تو جناب نے اس کو قتل کر دیا, اور مفسرین کہتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان والدین کو ایک بیٹی دی, جس بیٹی کی آگے نسل سے کئی انبیاء پیدا ہوئے, جس کی اولاد سے انبیاء پیدا ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ان والدین کو نبیوں کا والدین بنا دیا, ان کی نسل سے اللہ نے انبیاء پیدا کر دیا. تو بظاہر یہ ایک نقصان ہے, بظاہر بچے کا قتل ہو جانا کتنا بڑا ایک صدمہ ہے, لیکن حکمت اللہ ہی بہتر جانا. اس لیے ہمیشہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر, اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا چاہیے, اسی میں حکمت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت محبت کرنے والا ہے, بظاہر ایک چیز کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر شفقت کرتے ہوئے کام کرتے ہیں. چنانچہ اور تیسرا کہا کہ جو میں نے ان کی دیوار درست کی ہے, وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ, جو دیوار تھی وہ دو یتیم بچوں کی تھی اور اس دیوار کے نیچے ان کا کوئی خزانہ تھا, اگر دیوار گر جاتی تو خزانہ ایکسپوز ہو جاتا اور لوگ نکال کر لے جاتے, وہ تو معصوم چھوٹے بچے تھے. تو میں نے چاہا کہ وہ دیوار کے گرنے سے بچ جائے, حتیٰ یبلغ اشدہما, حتیٰ کہ وہ بڑے ہو جائیں, ویستخرج کنزہما, اور اپنا خزانہ نکالے قابل ہو جائیں. تو میں نے یہ دیوار ان کی درست کی تاکہ ان کا نقصان نہ ہوئے. اور اب چونکہ یہ کام تو بظاہر اچھا تھا تو اس کی نسبت اللہ کی طرف کی, فَأَرَادَ رَبُّكَ, تیرے رب نے چاہا کہ اَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا, کہ وہ دونوں بڑے ہو جائیں اور بڑے ہو کر اپنا خزانہ خود نکال لیں, اس کی حفاظت کرنے قابل ہو جائیں. تو یہ اللہ کی خواہش تھی کہ ان کا خزانہ ضائع ہونے سے بچ جائے. حالانکہ تینوں کام اللہ کے حکم سے کیے, لیکن جو برا بظاہر کام تھا اس کو آپ نے کی, جو بظاہر اچھا کام تھا اللہ تعالیٰ کا, یعنی یہ ادب و احترام اللہ تعالیٰ کا.